الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون وقال تعالى لا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا وقال تعالى قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله بصير بما يصنعون وقال تعالى يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور وقال تعالى إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا الله تبارك وتعالى نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا کہ آپ اخلاق حسنہ عمدہ اور پاکیزہ اخلاق کی لوگوں کو تعلیم دیں اور بری خصلتوں اور عادتوں سے ان کو دور رکھیں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد ہے بوئستو لأتمم مکارم الاخلاق میں اس لیے بھیجا گیا ہوں کہ عمدہ اور پاکیزہ اخلاق کو پائے تکمیل تک پہنچاؤں جن پاکیزہ اور عمدہ اخلاق کی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے انسانیت کو تعلیم دی ان میں سے ایک ہے عفت اور پاک دامنی یعنی اپنے آپ کو زنا اور زنا تک پہنچانے والے تمام اسباب نامحرم عورت کو دیکھنا اس کے ساتھ بات کرنا اس کی بات کو سننا اس کو چھونا
چل کر کے اس کی طرف جانا, یہ تمام چیزیں جو آدمی کو زنا تک پہنچا سکتی ہیں, جن کو قرآن اور حدیث میں فواہش یعنی بے حیائی کے کاموں سے تعبیر کیا گیا ہے, ان تمام سے منع فرمایا. قل انما حرم ربی الفواہش ما ظہر منہا وما بطن, اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میرے رب نے بے حیائی کے کاموں کو حرام قرار دیا, چاہے وہ کھلے ہوئے ہوں یا چھپے ہوئے ہوں. ہر طرح کے بے حیائی کے کاموں کو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے حرام قرار دیا گیا ہے. یہ جو فواہش ہے, خود زنا وہ بھی فواہش ہے, بے حیائی کا کام ہے وہ سب سے اعلی. لا تقربوا الزنا, قرآن کہتا ہے کہ زنا کے قریب بھی مت جاؤ. انہو کان فاحشتا وساء سبیلا, بے شک وہ ایک بے حیائی کا کام ہے اور بڑا برا راستہ ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے زنا اور اسباب زنا اور زنا تک پہنچانے والی ہر چیز سے منع فرمایا, اور عفت اور پاک دامنی کا حکم دیا. قرآن پاک میں اللہ تبارک تعالیٰ نے فلاح یاب اہل ایمان کی جو خوبیاں بیان کی سورہ مومنون کے شروع میں, قد افلح المومنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون, وہ ایمان والے فلاح یاب ہیں, کامیاب ہیں. ان ایمان والوں کو دنیا اور آخرت کی خوشحالی حاصل ہے جو ان کاموں کو کرتے. پہلی چیز بتلائی جو اپنی نماز کا اندر خشوع کا اہتمام کرتی, والذین ہم للزکات فاعلون والذین ہم لفروجہم حافظون والذین ہم عن اللغو معرضون والذین ہم للزکات فاعلون والذین ہم لفروجہم حافظون, اور جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم, سوائے اپنی بیویوں اور اپنی بانیوں سے. اب بانیاں تو رہی نہیں, ختم ہو چکی دنیا سے, بیویاں رہ گئی ہیں. فمن ابتغى وراء ذلك, جو آدمی اس کے علاوہ کوئی اور راستہ اختیار کرے گا اپنی شہوت کو پورا کرنے کے لیے, فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ, وہی لوگ ہیں جو اللہ کی مقرر کی ہوئی حدوں سے آگے بڑھنے والے ہیں, جو اللہ کے طے کی ہوئی حدود کو پھلانگتے ہیں, گویا حد سے آگے بڑھنے والے. تفسیر مظہری میں حضرت قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ نے لکھا ہے کہ اپنے ہاتھ سے منی نکال کر اپنی شہوت کو پورا کرنا, اس کا حرام ہونا اس سے ثابت ہوتا ہے. فمن ابتغى وراء ذلك, کہ بیوی کے علاوہ اور کسی طریقے سے جو آدمی اور راستہ اختیار کرے گا وہ اللہ کی مقرر کی ہوئی حدود کو پھلانگنے والا ہے, گویا استمنا بالید, ہاتھ سے منی نکالنا وہ بھی اسی میں داخل ہے اور حرام ہے. اس کے لیے بھی بڑی وعیدیں ہیں, وہ اپنے موقع پر یاد رہا تو بیان کریں گے. ابھی تو بات چل رہی ہے زنا اور اسباب زنا کی. اپنے آپ کو ان فواہش سے, بے حیائی کے کاموں سے بچانا اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنا, اس کو اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان کی مخصوص صفات کے اندر شمار کیا. یہ سورہ مومنین ایک اور جگہ پر بھی ہو بہو انہی الفاظ میں, والذین ہم لفروجہم حافظون الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم, یہی عبارت پوری یوں سمجھیے لوٹائی گئی. سورت تو یاد نہیں, کون سی سورہ معارج کے اندر. تو بہرحال
اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنا، اسی کو تعبیر کرتے ہیں عفت اور پاک دامنی سے. یہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بنیادی تعلیمات میں سے ہیں. یہاں تک کہ وہ کفار و مشرکین جو آپ پر ایمان نہیں لائے تھے، وہ بھی جانتے اور سمجھتے تھے کہ آپ جن چیزوں کی تعلیم دیتے ہیں ان میں یہ بھی ہے، عفت اور پاک دامنی بھی. جب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دنیا کے مختلف حکمرانوں اور بادشاہوں کے نام دعوت اسلام کے خطوط بھیجے تو ایک نامہ مبارک جو ہے ہرقل شاہ روم کے نام بھی بھیجا. جس زمانے میں یہ خط ہرقل کے پاس پہنچایا گیا، ہرقل اپنی ایک نظر پوری کرنے کے لیے بیت المقدس یروشلم آیا ہوا تھا، اور اسی زمانہ قیام میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بابرکت خط اس کو پہنچایا گیا. جس وقت یہ خط اس کے پاس پہنچا ہے تو چونکہ ہرقل اگلی سابقہ آسمانی کتابوں کا بہت بڑا عالم تھا، اس زمانے میں دین نصرانیت، دین عیسائیت کے اندر دو بڑے عالم تھے، ایک تو خود یہ ہرقل جو شاہ روم تھا وہ، اور دوسرا ان کا مذہبی پادری اسقف الاساقفہ، تمام مذہبی رہنماؤں کا سردار لاٹ پادری جس کو کہا جاتا ہے اسقف الاساقفہ، زغاتر اس کا نام تھا، وہ بھی سب سے بڑا عالم، دو سب سے بڑے عالم تھے دین عیسائیت کے اندر. خود یہ بھی جب اس کے پاس خط پہنچا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور اس کو یہ بتلایا گیا کہ یہ ایک ایسی شخصیت کی طرف سے بھیجا گیا ہے جو اپنے آپ کو اللہ کا نبی بتلاتے ہیں، تو اس نے وہ خط ابھی کھولا ہی نہیں، بلکہ اس خط کو کھولنے سے پہلے اس نے ضروری سمجھا کہ اس خط کو بھیجنے والی شخصیت کے متعلق معلوم کریں کہ یہ کون ہے، ان کے حالات معلوم ہونے، یہ اس کی سمجھداری کی بات تھی. اس کے پاس جو علم تھا اس علم کی بنیاد پر اس نے یہ فیصلہ کیا. چنانچہ اس نے اپنے آدمیوں سے کہا کہ بھائی جس علاقے کے یہ شخص رہنے والے ہیں، یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن کا یہ خط آیا ہے، اس علاقے کے کچھ لوگ مل جائیں گے جن سے ہم ان کے متعلق کچھ معلومات حاصل کریں. تو ہرقل کے آدمیوں نے بتلایا کہ ہاں اس علاقے سے تجارت کی غرض سے قافلے یہاں شام میں آتے رہے، شام اس زمانے میں روم کے ماتحت تھا، ہرقل کے ماتحت یہاں تجارتی قافلے آتے رہتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کوئی قافلہ اگر آیا ہوا ہے تو اس کو آپ کی خدمت میں پیش کر دیتے ہیں. چنانچہ بادشاہ کے آدمیوں نے جب تحقیق کی تو پتا چلا کہ مکہ مکرمہ سے ایک تجارتی قافلہ ابو سفیان کی سرداری میں آیا ہوا تھا. قافلے کے امیر بھی ابو سفیان، جو آپ حزب مخالف کے لیڈر وہی تھے، اپوزیشن پارٹی کے، سمجھایا کہ نہیں، آپ کے سب سے بڑے دشمن وہی گویا قافلہ لے کر آئے ہوئے تھے. چنانچہ ہرقل کے آدمیوں نے اس پورے قافلے والوں کو لا کر کے اس کی خدمت میں پیش کر دیا. بادشاہ نے باقاعدہ دربار قائم کیا اور پہلا سوال یہ کیا کہ تمہارے اندر ان کا جو خط جن کا میرے پاس آیا ہے، جو اپنے آپ کو اللہ کا نبی کہتے ہیں، ان سے قریبی رشتے داری رکھنے والا کون؟ تو اتفاق کی بات کہ ابو سفیان ہی سب سے قریبی رشتے دار تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے، کہا میں. تو ان کو آگے بٹھایا اور باقی قافلے والوں کو پیچھے بٹھا کر کے ان باقی قافلے والوں کو ہرقل نے اپنے ترجمان دوبھاشیے کے ذریعے سے یوں کہا کہ میں ان سے کچھ سوالات کروں گا، اگر ان سوالات کے جوابات میں یہ جھوٹ اور غلط بیانی سے کام لیں تو تم بتلا دینا. بارہ ہرقل نے
دس سوال کیے تھے اور ان دسوں سوال کے ابو سفیان نے جوابات دیے. بڑی لمبی چوڑی روایت ہے بخاری شریف کے اندر. میرا جو کہنا کا حاصل ہے وہ یہ ہے کہ ان سوالات کے جوابات پانے کے بعد ان میں سے ہر جواب سے ہرقل نے یہ نتیجہ نکالا کہ یہ سچے نبی ہیں. اور پھر اخیر میں یہ سب اپنی جو رائے تھی, اپنا نظریہ تھا, ریویو, تبصرہ ان جوابات پر پیش کرنے کے بعد یہ ہرقل ابو سفیان سے پوچھتا ہے, ماذا یا امرکم, یہ نبی تمہیں کس چیز کی تعلیم دیتے ہیں؟ تو ہرقل ابو سفیان نے کہا, وہ ہم کو یہ کہتے ہیں کہ ایک اکیلے اللہ کی عبادت کرو, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو. اور پھر آگے فرمایا, وَيَأْمُرُنَا بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَالصِّدْقِ وَالْعَفَافِ وَالصِّلَةِ, یہ ہم کو حکم دیتے ہیں نماز کا, زکات کا, سچ بولنے کا, اور پاک دامنی کا, اور رشتے داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا. پانچ چیزیں بتلائی, ان پانچ میں ایک کیا ہے, العفاف. گویا آپ کا ایک سب سے بڑا دشمن اپنے زمانے کے سب سے بڑے بادشاہ کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا خلاصہ پیش کرتے ہوئے جن پانچ چیزوں کا تذکرہ کر رہا ہے, اس میں عفاف بھی ہے, پاک دامنی بھی. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم باقاعدہ صحابہ کرام کو اور لوگوں کو عفت اور پاک دامنی اختیار کرنے کی تعلیم دیتے تھے. چنانچہ روایتوں میں ہے, آپ کا ارشاد ہے, عفو طیف نسائکم وبرو آباکم تبرکم ابناؤکم, تم پاک دامن رہو, تمہاری بیویاں اور تمہاری عورتیں بھی پاک دامن رہے گی, اور تم اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو, اطاعت و فرما برداری کا, تمہاری اولاد بھی تمہارے ساتھ اچھا سلوک کرے گی. دیکھو یہاں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دو چیزوں کا حکم بتلایا اور اس پر عمل کرنے سے کیا فائدہ ہوگا وہ بھی بتلایا, کہ تم اگر پاک دامنی اختیار کرو گے, تم اپنے آپ کو زناکاری سے, بدکاری سے بچاؤ گے, تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ تمہاری بیویاں بھی زناکاری اور بدکاری سے بچی رہے گی. عفو طیف نساؤکم وبرو آباکم تبرکم ابناؤکم, تم اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو, تمہاری اولاد تمہارے ساتھ اچھا سلوک کرے گی. گویا قدرت کا ایک قانون, اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو چلانے کے لیے کچھ قانون قدرت نے اپنے بنائے ہیں. ایک تو شریعت کے ذریعے سے ہم کو پابند کیا, کچھ قانون تکوینی کہلاتے ہیں, دنیا کے نظام تو اسی طرح چلے گا, تو اس کو تکوینیات سے تعبیر کیا جاتا ہے. تو قدرت کا ایک قانون بتلا دیا کہ آدمی اگر پاک دامن رہے گا تو اس کی بیوی بھی پاک دامن رہے گی, آدمی اگر اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا اطاعت و فرما برداری کا سلوک کرے گا تو اس کی اولاد بھی اس کے ساتھ اطاعت و فرما برداری کا سلوک کرے گی. کما تدینو تدانو, جیسا کرو گے ویسا بھرو گے, یہ ہے گنبد کی صدا, جیسی کہو ویسی سنو. گنبد میں آواز لگائیں تو جیسا بولے ایسا ہی, بڑھ گا گجراتی میں کہتے ہیں, ایسی آواز آپ باز گشت یہی سنیں گے, جیسا کریں گے ویسا آپ کے ساتھ معاملہ ہوگا. واقعات اس کی تصدیق کرتے ہیں. چنانچہ بہت سارے واقعات ہیں اس سلسلے میں, آپ جس سماج میں رہتے ہیں, جس سوسائٹی میں, ذرا آنکھیں کھول کر کے رہیں اور حالات سے باخبر رہیں تو آپ کو اس کے تو بے شمار نمونے مل جائیں گے. اسی کے کس کے لیے, کہ آدمی اگر پاک دامن رہے گا تو اس کی بیوی پاک دامن رہے گی, ورنہ. ایک واقعہ سنا تم بالکل سچا, اب تو اس واقعے کے پارٹ جو ہیں وہ دنیا میں رہے نہیں,
اللہ مغفرت فرمائے ان پر اپنی رحمت کرے. ایک تازہ فارغ شدہ عالم, بہت حسین و جمیل, اونچے پورے ہینڈسم, ایک جگہ پڑھانے کے لیے مقرر ہوئے اور وہاں پڑھانا شروع کیا. ابھی شادی ہوئی نہیں تھی, اسی بستی کی ایک لڑکی سے آنکھ لگ گئی اور پھر تعلقات قائم ہوئے. بڑھتے بڑھتے بدکاری کی نوبت آئی. اب یہ بدکاری ایک ایسی چیز ہے کہ وہ چھپی ہوئی رہتی نہیں ہے, وہ نہیں چھپتی نہیں ہے, وہ تو کھل کر کے. چنانچہ معاملہ آیا, چرچا ہوا اس کا, جو ذمہ دار تھے گاؤں کے جماعت کے ان کے علم میں بات آئی. انہوں نے مولوی صاحب کو بلا کر کے سمجھایا. اس زمانے کے لوگ سمجھدار تھے اور بہت اجلت سے نہیں کام لیتے تھے. سمجھا کر کے کہا کہ یہ تو برا ہے آپ کے حق میں, اچھا چونکہ آپ کی شادی نہیں ہوئی ہے ہم آپ کا نکاح کرا دیتے ہیں. چنانچہ ان سے ان کی منظوری لے کر ایک عالم کی بیٹی کے ساتھ وہ بڑی حسین و جمیل رشتہ قائم کیا اور نکاح کرا دیا. نکاح ہو چکنے کے بعد بھی وہ جو برا تعلق قائم ہوا تھا وہ ختم نہیں ہوا. وہ گجراتی میں کہاوت ہے, بازار نو کھاوانی عادت پڑے لی ہوئی تو گھر نو کھاؤ ہارو لگتو نہیں, سمجھا ہے کہ نہیں. تو یہاں زنا کاری, دیکھو زنا کی وجہ سے آدمی کو اللہ تعالیٰ اپنی بیوی کے ساتھ حلال صحبت سے جو لذت حاصل ہونی چاہیے اسے بھی محروم کر دیتے. دوسری ایک روایت ہے, حضور کا ارشاد نقل کر رہا ہوں, لا تزنوا فتذهب لذت نسائکم افوا طیف نساؤکم ان بنی فلان زنوا فزنت نساؤکم. حضور فرماتے ہیں زنا مت کرو ورنہ تمہاری بیویوں کی لذت ختم ہو جائے گی. یعنی تم اپنی بیویوں کے ساتھ جو صحبت کرو گے اس صحبت سے صحیح معنی میں جو صحبت جو لذت آدمی کو ملنی چاہیے وہ ملے گی. چنانچہ لوگ جو زنا میں مبتلا ہوتے ہیں ان کی بیویاں وہ جس کے ساتھ زنا میں مبتلا اس سے کئی گنا خوبصورت ہوتی ہیں, لیکن ان کا دھیان ہی نہیں جاتا. وہ بیچاری ایسی ہے, یہ عجیب عجیب معاملہ ہے. بس اس کو اپنی بیوی کے ساتھ مزہ ہی نہیں آتا. یہ قدرت کا ایک نظام ہے. زنا کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اپنی بیوی کے ساتھ حلال صحبت کی لذت سے اس کو محروم کر دیتے ہیں. حضور فرماتے ہیں, اس لیے حضور فرماتے عفو طیف نساؤ, تم پاک دامن رہو تمہاری بیویاں بھی پاک دامن رہے گی. آگے فرماتے ہیں ان بنی فلان زنو فزنت نساؤ, کہ فلانے قبیلے والے زنا میں مبتلا ہوئے تو ان کی عورتیں بھی زناکار بن گئیں. یہ حقیقت ہے. اب یہاں بھی اسی طرح ہوا, نکاح کے بعد بھی عادت گئی نہیں بلکہ اپنی بیوی کے گھر میں ہوتے ہوئے اس کے ساتھ یہ کرتے. اب بھی جب اصلاح نہیں ہوئی تو بستی والوں نے تو مولانا کو رخصت کر دیا, معذرت کر دی کہ باپ تشریف لے جائیں, وہ اپنے وطن میں آ کر کے رہے کہیں یہاں پڑا ہے. زندگی کے آخری دور میں حال یہ تھا کہ ان کی بیوی کا تعلق اور لوگوں کے ساتھ. یہ مول صاحب دف یعنی ٹی بی کے مریض کھانستے رہتے تھے اپنی مکان کے اوٹے کے اوپر بیٹھے ہوئے, اور ان کی بیوی پرائے مردوں کے ساتھ مشغول ہے, وہ ان کی ہنگاؤں کے سامنے سے آتے جاتے ہیں, لیکن وہ کچھ کہہ سکتے. جیسے وہ جس طرح اپنی بیوی کو باہر دھکے دیتے تھے وہ بھی اس کو دھکا دیتے تھے. اسی حالت میں وفات ہوئی, اللہ حفاظت فرمائے. عبرت کے لیے پیش کرتا ہوں کہ دیکھو یہ چیز ہے, قدرت کا نظام ہے, جیسی کہو ویسی سنو. ہمارے ایک شاگرد ہیں بڑے عالم, ایک بستی کے ذمہ دار, تو انہوں نے واقعہ سنا کہ جیسے ہمارے مسلمانوں کی بستیاں ہیں تو اکثر آج کل مصیبت یہی ہو گئی, ہمارے نوجوان جو ہیں وہ غیروں کی جو عورتیں ہوتی ہیں خاص کر کے دبلے وغیرہ کی, ان کے ساتھ برائیوں میں مشغول ہوتے ہیں. تو وہ صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ ذرا اصلاحی تحریک شروع کی,
کہ ان برائیوں سے اپنی بستی کو پاک کریں. سدھارنا ابھیان چالو کیا. چنانچہ سب کا یہ حال یہ تھا, نوجوانوں کا, مسلمان نوجوانوں کی بات کرتا ہوں, عمر صاحب مجھے سناتے کہ وہ باقاعدہ رات کو ہی جبلوں جو ہے بنگیوں جو ان کی لڑکیوں وہاں جا رہے, اس کا باپ موجود ہے, چاقو اس باپ کے پاس رکھتے تھے کھلا اور اس کے سامنے اس کی بیٹی کے ساتھ برائی کرتے تھے. میں تو یہ مجھے تو انہوں نے سنایا, آپ مجھ سے زیادہ سے واقف ہوں گے. یہ سب حالات ہم اپنی اس مسلمان بستیوں کے حالات سے بے خبر نہ رہو, کیسی کیسی برائیاں ہوتی ہیں. اللہ حفاظت فرمائے, ہدایت کی توفیق دے. خیر انہوں نے خود سنایا, اسی زمانے میں انہوں نے کیا دیکھا کہ ایک نوجوان جس کی شادی ہوئی تھی اور وہ اپنے ماں باپ سے الگ رہتا تھا اپنی بیوی کے ساتھ, اب اس کی نوکری وہاں کسی عربی ملک میں تھی. بہت کئی سال پہلے کا قصہ ہے, 25-30 سال پہلے کا. یہ وہ پہلا جو قصہ سنا ہے وہ تو 50 سال پہلے کا ہے, 45 سال پہلے کا. تو وہ نوجوان اپنے ماں باپ سے الگ رہتا تھا, وہ خود باہر نوکری کرتا ہے, یہاں اس کی بیوی اکیلی, تو اب بیوی کے ساتھ کون رہے. اس نے اپنے خسر ہی کو آمادہ کیا, اپنے خسر ہی کو آمادہ کیا کہ بھئی تم رہو, تمہاری بیٹی ہے. چنانچہ وہ اپنی بیٹی کے ساتھ رہے. لیکن اس خسر کو بری لگ تھی, ایک بنگن کے ساتھ اس کا برا تعلق. وہ جاوے رات کو جس وقت وہ آدمی اس بنگن کے ساتھ منہ کالا کرنے کے لیے جاتا تھا, این اس وقت اس کا لڑکا اس کی لڑکی کے ساتھ منہ کالا کرنے کے لیے آتا. یہ میں نے کہا نہیں کہ وہی یہ ہے گنبد کی صدا, جیسی کہو ویسی سنو. حقیقت یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد حق ہے, اور قدرت کا نظام ہے کہ جو لوگ اس طرح بری حرکتیں کرتے ہیں, ان سمجھتے ہیں کہ ہم بہت تیر مار رہے ہیں, نہیں, یہ اپنے پاؤں پر کلہاڑا مار رہے ہیں. حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے اشعار ہیں. حضرت رحمت اللہ علیہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسی ارشاد کو اشعار میں ذکر کیا ہے, بڑے عجیب و غریب انداز سے. افو طیف نساؤکم فی المحرم وتجنبوا ما لا یلیق بمسلم, کہ تم پاک دامن رہو, تمہاری بیویاں بھی حرام کاموں سے پاک دامن رہیں گی, اور ایسی حرکتیں جو کسی مسلمان کے شایان شان نہیں ہے, لائق نہیں ہے, اس سے اپنے آپ کو دور رکھو. ان الزنا دین فین اقرضته کان الوفا من اہل بیتک فاعلم. زنا ایک دین ہے, دین قرض ہے, اگر تم نے یہ لیا تو اس کو اپنے گھر کے افراد سے ادا کرنا پڑے گا. یعنی تم نے اگر کسی کے ساتھ زنا کیا تو تمہارے گھر کے افراد میں سے کسی کے ساتھ یہ معاملہ کیا جائے گا. آگے اور یہ ہے آگے فرما, آگے دوسرے دو شاعر بھی ہیں, یا ہاتکن حرم الرجال وقاتین سبل المودت عشت غیر مکرمین. اے وہ آدمی جو لوگوں کی عزت اور حرمت کو پامال کر رہا ہے اور محبت کے راستوں کو کاٹ رہا ہے, بے عزتی کے ساتھ زندگی بسر کر. لو کنت حرن من سلالت ماجدی, تو اگر شریف آدمی ہوتا اور اچھے گھرانے کا بیٹا ہوتا, ما کنت حتی کن لے حرمت مسلم, تو کسی مسلمان کی عزت کو کبھی روننا برباد نہ کرتا. آگے بات فرمائی, من یزن یوزن من یزن یوزن بھی ولو بے جداری, جو آدمی زنا کرے گا اس کے ساتھ بھی زنا کیا جائے گا, چاہے اس کی دیوار کے ساتھ. ان کنت یا ہاگا لبیبن ففمی, یہ سننے والے اگر تو سمجھدار ہے تو بات سمجھ لیں. مطلب یہ ہے کہ قدرت کا ایک نظام ہے, جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسی ارشاد کو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اشعار دیوان شافعی میں یہ اشعار موجود ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے
کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قدرت کا ایک نظام. برو آباکم تبرکم ابناؤکم, تم اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو, تمہاری اولاد تمہارے ساتھ اچھا سلوک کرے گی. یہ بھی ایک حقیقت ہے. حضرت مولانا ارشد مدنی دامت برکاتہم کی زبان سے خود سنا ایک بیان کے اندر, اور وہ بیان ان کا چھپا ہوا بھی ہے, اور کئی موقع پر وہ بیان کرتے ہیں. فرماتے ہیں کہ دیوبند کے اندر ایک دکاندار نے مجھ سے کہا کہ مول صاحب دیکھو فلانی دکان پر بیٹھا ہوا ہے نا, وہ بڑا ادھیڑ عمر کا, یہ جب جوان تھا تو یہ دکان اس کے باپ کی, باپ بیٹھا ہوا ہے دکان کے اوپر اور یہ اپنی جوانی کے اندر آیا اور باپ کو ہاتھ پکڑ کر نیچے نالی میں گرایا. کہ یہ منظر میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. وہ دکاندار حضرت کو سناتا ہے کہ میں اس کے بعد اس کی شادی ہوئی, اس کے لڑکا نے چار لڑکیاں. کہا میں یہ سنتا تھا, علماء سے سنا تھا کہ جو آدمی اپنے ماں باپ کے ساتھ برا سلوک کرتا ہے اس کی اولاد بھی اس کے ساتھ ویسا ہی سلوک کرتی ہے. تو میں سوچتا تھا کہ اس کے تو کوئی لڑکا تو ہے نہیں, لڑکیاں ہی ہیں. کہا ایک دن میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ ان چار لڑکیوں میں سے ایک لڑکی برقع پہنے ہوئے آئی اور اسی طرح اپنے اس کو ہاتھ پکڑ کر نیچے گرایا اور نالی میں ڈالا. ایسے تو بے شمار واقعات ہیں. میں تو حضور کے اس ارشاد کا ایک نمونہ آپ کو بتلاتا ہوں. تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پاک دامنی اختیار کرنے کے لیے قدرت کا ایک نظام بتلاتے ہیں کہ بھئی آپ کو اس کا خیال ہونا چاہیے. قاضی ابو علی تنوخی ہیں, ان کی کتاب نشوار المحاضرہ دو جلدوں میں ہمارے یہاں کتب خانے میں بھی ہے. آج سے تقریباً 45 سال پہلے کی بات ہے جب یہ کتاب نہیں آئی تھی. اچھی جی پوری پڑھ ڈالی میں نے بیٹھے بیٹھے. اس میں ایک واقعہ لکھا ہے کہ ایک آدمی نے اپنے باپ کے پاؤں میں رسی ڈالی اور اس کو کھینچ کر باہر ایک جگہ پر لے گیا. جب وہاں پہنچا تو باپ نے کہا بیٹا بس اب آگے نہ لے جائیے. کہا کیوں بیٹا ببا؟ تو کہا میں نے بھی اپنے باپ کے پاؤں میں رسی ڈالی تھی اور ان کو کھینچ کر یہیں تک لایا تھا. ایسا ہی واقعہ حضرت مولانا شاہ عبد الغنی صاحب پھول پوری رحمتہ اللہ علیہ کے بیانات کے اندر معرفت الہیہ غالباً جو آپ کی کتاب ہے اس میں ہے یا اور بیان ہے, میں نے پڑھا ہے. اور حضرت مولانا شاہ حکیم اختر صاحب رحمتہ اللہ علیہ باقاعدہ حضرت شاہ عبد الغنی کے حوالے سے واقعی اسی طرح کے واقعے کے حوالے سے کہ بیٹا گھر سے باہر جھاڑیاں تھی وہاں تک لے گیا کہ بیٹا بس اب آگے لے جائے گا تو ظالم بن جائے گا. کہ ابا اب تک ظالم نہیں تھا؟ نہیں, میں نے بھی اپنے ابا کے پاؤں میں رسی ڈالی تھی اور گھسیٹ کر یہاں تک لایا تھا. تو یہ قدرت کا نظام ہے, کوئی بچ نہیں سکتا, کوئی بچ نہیں سکتا اور کوئی اس کو بچا نہیں سکتا. اللہ کے توبہ کرے روئے دھوئے تو بات دوسری ہے. تو بہرحال حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں افو تم پاک دامن رہو. آپ پاک دامن کی تعلیم دے رہے ہیں. ایک اور واقعہ لکھا ہے, ایک سنار تھا جس کی بیوی بڑی حسین و جمیل, نیک سیرت نیک صورت. ایک مرتبہ جب وہ اپنی دکان سے گھر آیا تو بیوی پھوٹ پھوٹ کر رو رہی ہے. پوچھا اس نے کہ کیوں روتی ہے؟ تو جواب میں وہ کہتی ہے یہ ہمارا ملازم جس کو ہم نے بچپن سے بڑا کیا پالا پوسا, آج جب سبزی لے کر کے آیا اور مجھے تھیلی ہاتھ میں تھما رہا تھا تو اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور میرا ہاتھ دبانے لگا اور میں محسوس کر رہی تھی کہ شہوت کے ساتھ وہ میرا ہاتھ دبا رہا. کہا اتنا یہ نالائق ہو گیا. اس پر یہ سن کر وہ سنار رونے لگا. بیوی پوچھتی آپ کیوں روتے ہیں؟ کہ یہ میرے گناہ کی سزا ہے. آج دکان کے اوپر ایک عورت کنگن لینے آئی تھی سونے کے, اس نے مجھے کہا کنگن پہنا دو. عام طور پر یہ کنگن اور چوڑیاں بیچنے والوں کو عورتیں ہی کہتی پہنا دو. یہ بھی عجیب مصیبت ہے.
اسے کہا پہنا دو. میں نے پہنایا, اس کا ہاتھ بڑا خوبصورت لگا, میں نے پکڑ کر شہوت کے ساتھ اس کو دبایا. اسی کا نتیجہ تھا کہ یہ گھر کے ملازم آج تک جس کو پال کر بیٹے کی طرح بڑا کیا تھا, اس نے یہ معاملہ کیا. دوبارہ میں عرض کر رہا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اسی لیے شریعت ان گناہوں سے بچانے کے لیے تعلیم میں بھی یہ انداز اختیار کرتی ہے. ایک آدمی سوچے کہ میں فلانے کی لڑکی کے ساتھ, فلانے کی اس گویا عزیزہ کے ساتھ میں یہ حرکت کر رہا ہوں, میری بیٹی کے ساتھ کوئی ایسا کرے گا تو کیا. حدیث میں آتا ہے کہ ایک نوجوان آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور اس نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول مجھے زنا کی اجازت دے دو. دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت و محبت, ہم جیسا تو ایسا سوال سنے تو غصے ہو جائے گا اور ماننے لگے گا اس کو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بٹھایا اور بٹھا کر کے پوچھا, جو جس کے ساتھ زنا کرے گا وہ کوئی عورت ہی تو ہوگی. اچھا بتاؤ کوئی آدمی تمہاری بہن کے ساتھ ایسا معاملہ کرے تو تم اس کو پسند کرو گے؟ تو کہا نہیں. کوئی آدمی تمہاری ماں کے ساتھ ایسا معاملہ کرے تو تم اس کو پسند کرو گے؟ کہا نہیں. کوئی آدمی تمہاری خالہ کے ساتھ ایسا معاملہ کرے تو تم اس کو پسند کرو گے؟ کہا نہیں. کوئی آدمی تمہاری پھوپھی کے ساتھ ایسا معاملہ کرے تو تم پسند کرو گے؟ کہا نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم بھی جس کے ساتھ زنا کرو گے وہ بھی کسی کی بہن ہوگی, کسی کی ماں ہوگی, کسی کی خالہ ہوگی, کسی کی پھوپھی ہوگی, کیا وہ اس کو گوارا کرے گا؟ دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیسی تربیت فرماتے. جب آپ کی یہ بات سنی تو اس آدمی نے کہا, میں اب کبھی ایسا نہیں کروں گا, کہ اللہ کے رسول میرے لیے دعا کر دیجیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سینے کے اوپر ہاتھ مارا اور دعا کی, اللہ اس کے دل میں سے یہ میل کچیل غل و غش نکال دے. اس واقعے کو بیان کرنے والے راوی صحابی یوں کہتے ہیں کہ اس کے بعد دیکھا کہ اس نوجوان کی نگاہ زمین سے اوپر اٹھتی نہیں تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا اثر. حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہی بتلاتے ہیں کہ بھائی اپنے آپ کو پاک دامن بناؤ. یہ حرکتیں جو آپ کر رہے ہیں, ذرا سوچا بھی آپ کبھی یہی معاملہ آپ کے ساتھ بھی کیا جا سکتا ہے؟ اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں معاشرت کے سلسلے میں, سماج کے معاملے میں جو ہدایتیں دی, اس میں کیا کہا تھا کہ لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه. تم میں سے کوئی آدمی ایمان والا نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرے. میں اور آپ اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ کوئی ہماری بے عزتی کرے, کوئی ہمیں گالی دے. جب ہم اس کو پسند نہیں کرتے تو پھر ہم دوسروں کو کیوں گالی دیں, دوسروں کی کیوں بے عزتی کریں؟ میں اور آپ اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ کوئی ہماری بیٹی اور ہماری بہن کو بری نگاہوں سے دیکھے, تو پھر ہم کیوں یہ پسند کریں کہ دوسروں کی بہو بیٹیوں کو بری نگاہوں سے دیکھے؟ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں وہ ایسی عجیب و غریب ہیں کہ آدمی ان کو پکڑ لے تو پھر کوئی مصیبت آ سکتی, کسی گناہ میں مبتلا نہیں ہو سکتا. بہرحال نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پاک دامنی کی تعلیم دی. آپ کی دعاؤں میں بھی ہے, آپ کی دعاؤں بھی, دعائیں جو ہیں نا وہ بھی تعلیم کا ایک طریقہ ہے. آپ کی دعاؤں میں اللہم انی اسألک الہدا والتقی والعفاف وال, اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ہدایت کا, تقوی کا اور پاک دامنی کا. اللہم انی اسألک الصحت والعفت والامانت, اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اس کا, تندرستی کا, عفت اور پاک دامنی کا اور امانت داری کا. وہ آپ اپنی دعاؤں کے ذریعے سے بھی ہم کو اس بات کی تعلیم دے رہے ہیں کہ آدمی کو اپنے ان اوصاف, اپنے آپ کو ان اوصاف سے آراستہ کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ پاک دامنی والی صفت بہت پسند ہے. یہ حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا وصف ہے. اہل ایمان کے متعلق تو بتلایا ہے قرآن پاک میں. اللہ تعالیٰ نے پوری ایک سورت حضرت یوسف
اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو قصہ سورہ یوسف میں بیان کیا ہے, اس میں جو نوجوانوں کو تعلیمات دی گئی ہے اس میں یہ بھی, بھائی آدمی اپنی زندگی میں, ہر ایک کی زندگی میں ایسا موقع آتا ہے جہاں برائی کی دعوت کی صورتیں پیدا ہوتی ہے, ایسے موقع پر آدمی کو چاہیے کہ اپنے آپ کو اس برائی سے بچانے کا اہتمام کرے. اگر کر لے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو نواز, وہ اللہ کا لاڈلا بن جائے گا. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے واقعہ لکھا ہے حضرت سلیمان بن یسار جو تابعین میں سے ہیں اور مدینہ منورہ کے فقہائے سبا, سات بڑے عالم مدینہ کے, ان میں ان کا بھی شمار ہے, بڑے حسین و جمیل تھے. ایک مرتبہ حج یا عمرے کے لیے مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ جا رہے تھے, راستے میں مقام ابوا پڑتا ہے, وہاں یہ ٹھہرے, خیمہ لگایا اور قیام کیا. بڑے حسین تھے, ان کا ساتھی جو ہے وہ بازار لینے کے لیے گیا, یہ اکیلے جہاں انہوں نے خیمہ لگایا تھا اس کے قریب ایک چھوٹی سی پہاڑی تھی ٹیلا, اس کے اوپر ایک بدو کا خیمہ تھا اور اس کی بیوی جو تھی بدویہ بڑی حسین و جمیل, وہ حضرت سلیمان بن یسار کے حسن و جمال کو دیکھ کر ان پر عاشق ہو گئے, فریفتہ ہو گئے. وہ اس انتظار میں تھی تو موقع ملے تو میں ان کے پاس جاؤں. اس نے دیکھا ان کا ساتھی تھیلی ویلی لے کر کہیں لینے کے لیے گیا ہے, موقع غنیمت سمجھ کر وہ پہاڑی سے نیچے اتری, ان کے خیمے میں آئی اور اپنے چہرے پر سے نقاب ہٹا دیا. امام غزالی نے لکھا ہے اس کا چہرہ کانہا قطعت و قمر, ایسا حسین تھا جیسے سورج چاند کا ٹکڑا ہو. یہ سمجھے کہ کچھ محتاج ہے لینے کے لیے آئی, کھانے کی کوئی چیز تلاش کرنے لگے. اس نے کہا نہیں, میں تم سے یہ چیز لینے کے لیے, میں تو تم سے وہ چیز چاہتی ہوں جو ایک عورت اپنے شوہر سے چاہتی ہوں. یہ سن کر یہ گھبرا گئے اور اپنے گھٹنے کھڑے کر کے اسی کے اوپر سر رکھ کر چہرہ رکھ کر زور زور سے رونے لگے, زور سے چلا. وہ عورت اس نے سنا یہ تو چلا کر کے رو رہے ہیں تو ڈر گئی کہیں ان کی آواز سن کر کوئی آ جائے گا تو رسوائی ہو جائے گی, وہ تو بھاگ گئی. اب یہ رو رہے, رو ہی رہے تھے, اتنے میں ان کا ساتھی جو باہر گیا تھا بازار خریدنے کے لیے وہ آ گیا, دیکھا رونے کی وجہ سے ان کا چہرہ سرخ ہے, آنکھیں کھلی ہوئی ہے, پوچھا کیا بات ہے. انہوں نے معاملے کو چھپانے کے لیے کہا کہ گھر والے یاد آ گئے, بچے یاد ہی نہیں. نہیں بچے یاد آنے پر آدمی ایسا نہیں روتا, روتا ہے لیکن زیادہ نہیں روتا. سچ سچ بتاؤ. تو انہوں نے واقعہ بتایا, جب واقعہ بتایا تو وہ ساتھی بھی رونے لگا. انہوں نے پوچھا بھائی تو کائے کو روتا ہے؟ اس نے کہا اللہ کا شکر ہے کہ میں نہیں تھا, تمہاری جگہ پر اگر میں ہوتا تو میں تو اپنے آپ کو بچا نہیں سکتا تھا, اللہ نے میری بھی حفاظت فرمائی. دیکھو سوچ کیسی سوچ, آج ہمارا زمانہ بگڑا ہوا ہے نا, بگڑا ہوا زمانہ, اس کی سوچ تو الٹی ہو گئی. وہ تو یوں کہ بڑا لکی تھا یار, چاند سمیا تھا, ملا ہے اس نے کھو دیا. آج کا نوجوان تو یہی جملہ کہے گا نعوذ باللہ, لیکن یہاں جو ہے یہ خوش ہو رہے ہیں کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ مجھے اس مصیبت سے تیری میری حفاظت. یہ دونوں پھر آگے مکہ مکرمہ پہنچے, طواف وغیرہ سے فارغ ہو کر کے وہاں حجر اسود اور مقام ابراہیم کے بیچ کی جو جگہ ہے وہاں یہ حضرت سلیمان بن یسار اپنی چادر میں لپٹے ہوئے بیٹھے تھے, تھکے تھکائے تھے. اسی حالت میں آنکھ لگ گئی, خواب میں ایک خوبصورت نوجوان کو دیکھا. پوچھا کون؟ میں یوسف ہوں. یہ پوچھتے یوسف صدیق یعنی حضرت یوسف کا؟ ہاں. تو یہ حضرت سلیمان یسار ان کو کہتے ہیں آپ کا واقعہ زلیخا کے ساتھ بڑا عجیب ہے. تو اس کے جواب میں حضرت یوسف کہتے ہیں وہ ابوا والی عورت کے ساتھ آپ کا واقعہ اس سے بھی زیادہ عجیب ہے. دیکھو اللہ تعالی کے ہاں اس عمل کی کیسے قبولیت ہوئی. ایک اور واقعہ لکھا ہے, ہو گیا دو منٹ باقی کل ہو رہا ہے ویسے.
سے بھی پوری کل بھی پورا کرنا پڑتا ہے، کل پورا کریں گے۔